अहम खबर शामिल करेंगे। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने 8 अगस्त को कौमी असेंबली तहलील करने पर इत्तेफाक कर लिया। जराये के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने 8 अगस्त को असेंबली तहलील करने की तजवीज़ दी थी। हुकूमत को कानूनी माहिरीन ने भी 8 अगस्त की तजवीज़ दी है। कौमी असेंबली तोड़ने के लिए 9 और 10 अगस्त पर भी गौर किया गया था। कानूनी माहिरीन के मुताबिक असम्बली पर सदर ने मंजूरी ना दी तो असेंबली 48 घंटे बाद तहलील हो जाएगी। कौमी असेंबली की मुद्दत 12 अगस्त रात 12 बजे तक है। 12 अगस्त से कबल कौमी असेंबली तहलील करके इलेक्शन के लिए 90 दिन रखे जाएंगे। असेंबली की मुद्दत पूरी होने की सूरत में इलेक्शन 60 रोज में करने होते हैं। सिंध और बलूचिस्तान असेंबली भी 8 अगस्त को ही तहलील कर दी जाएगी। अहम खबर आपको देने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग ने असेंबली तहलील करने की तारीख पर इत्तेफाक कर लिया है और दोनों जमातों के हवाले से आपको बताएं कि 8 अगस्त का दिन तजवीज़ किया गया है। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने 8 अगस्त को कौमी असेंबली तहलील करने पर इत्तेफाक किया है। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने 8 अगस्त को असेंबली तहलील करने की तजवीज़ दी थी। हुकूमत को कानूनी माहिरीन ने भी 8 अगस्त की तजवीज़ दी थी। कौमी असेंबली तोड़ने के लिए 9 और 10 अगस्त पर भी गौर किया गया था। कानूनी माहिरीन के मुताबिक असम्बली पर सदर ने मंजूरी ना दी तो असेंबली 48 घंटे बाद तहलील हो जाएगी। कौमी असेंबली की मुद्दत 12 अगस्त रात 12 बजे तक है और 12 अगस्त से कबल कौमी असेंबली तहलील करके इलेक्शन के लिए 90 दिन रखे जाएंगे। असेंबली की मुद्दत पूरी होने की सूरत में इलेक्शन 60 रोज में करने होते हैं। सिंध और बलूचिस्तान असेंबली भी 8 अगस्त को ही तहलील कर दी जाएगी। अहम खबर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग ने 8 अगस्त को कौमी असेंबली तहलील करने पर इत्तेफाक कर लिया। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने 8 अगस्त को असेंबली तहलील करने की तजवीज़ दी थी। हुकूमत को कानूनी माहिरीन ने भी 8 अगस्त की तजवीज़ दी थी। कौमी असेंबली तोड़ने के लिए 9 और 10 अगस्त पर भी गौर किया गया था। कानूनी माहिरीन के मुताबिक असम्बली पर सदर ने मंजूरी ना दी तो असेंबली 48 घंटे बाद तहलील हो जाएगी। कौमी असेंबली की मुद्दत 12 अगस्त रात 12 बजे तक की है। 12 अगस्त से कबल कौमी असेंबली तहलील करके इलेक्शन के लिए 90 दिन रखे जाएंगे। असेंबली की मुद्दत पूरी होने की सूरत में इलेक्शन 60 रोज में करने होते हैं। सिंध और बलूचिस्तान असेंबली भी 8 अगस्त को ही तहलील कर दी जाएगी। और फौजी अदालतों में आम शहरियों के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत की फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए हैं कि फिलहाल फुल कोर्ट बनाना नामुमकिन है। तमाम जजेस पर मुश्तमिल बेंच बनाना तकनीकी बुनियादों पर मुमकिन ही नहीं है। 3 जजेस ने केस सुनने से माजरत की, कुछ बैरून मुल्क हैं। फौजी अदालतों में आम शहरियों के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत की फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि फिलहाल फुल कोर्ट बनाना नामुमकिन है। तमाम जजेस पर मुश्तमिल बेंच बनाना तकनीकी बुनियादों पर मुमकिन ही नहीं। 3 जजेस ने केस सुनने से माजरत की, कुछ बैरून मुल्क हैं। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत की फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। कल फिर चीन ने पाकिस्तान को $600 मिलियन रोल ओवर किए हैं। ज़र मुबादला के ज़खायर में कल $600 मिलियन का इजाफा हुआ है। महदूद वसाइल के बावजूद खेलों में नौजवानों ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। वज़ीर आज़म का यूथ स्पोर्ट्स इनिशिएटिव की तकरीब से खिताब। उन्होंने कहा कि नौजवानों पर सरमायाकारी के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं है। जो दोस्त, जो मुरब्बी, जो मेहरबानी करता है उसको याद रखना चाहिए। कल फिर चीन ने, उनके एग्जिम बैंक ने पाकिस्तान को $600 मिलियन और उसका हमें रोल ओवर कर दिया। ये कोई मामूली बात नहीं। मैं अगर सफारती आदाब का ख्याल रखूं तो मैं शायद नाम ना लेता, लेकिन दिल ये कहता है कि जिसने एहसान किया हो उसको याद रखो। तो मैं समझता हूं कि ये हमारा फेडरल रिज़र्व, फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व बढ़ रहा है, लेकिन दुआ कीजिए कि कर्ज़ों से नहीं, कौम की अपनी मेहनत और कमाई से और पसीने से और खून से और कुर्बानी से बढ़े। और ये मुमकिन है, जिस तरह ये मिसालें इन बच्चों की हैं, इन बच्चियों की हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल्स लिए मुख्तलिफ़ खेलों के मैदानों में। मैं समझता हूँ कि इससे हमें सबक हासिल करना चाहिए, इससे हमें हिम्मत हासिल करनी चाहिए। हुकूमती काविशों से करंट अकाउंट खसारे में कमी हुई। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की मीडिया से गुफ्तगू। कहा हमारा करंट अकाउंट सरप्लस है, $334 मिलियन है। बैरूनी अदायगियाँ भी वक्त पर की गई हैं। हमारा करंट अकाउंट सरप्लस है। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का कहना था कि बैरूनी अदायगियाँ भी वक्त पर की गई हैं। अल्लाह के फजल व करम से
مینجمنٹ جو میاں شہباز صاحب کی حکومت نے کی ہے، جس کی وجہ سے پاکستان الحمدللہ ڈیفالٹ نہیں کیا، اور نہ صرف اپنی تمام بیرونی جو ادائیگیاں ہیں اس کو وقت پہ کیا، بلکہ یہ بھی انشور کیا کہ ہماری جو ڈیفالٹ کی پوزیشن ہے وہ بالکل ذرا سا بھی اس کی یعنی نوبت نہ آئے۔ تو یہ جو ٹوٹل نمبرز ہیں، یہ جو مینجمنٹ ہے، اس پہ میں اپنا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو، اپنی معاشی ٹیم، فائنانس منسٹری کی اور اسٹیٹ بینک اور پاکستان تینوں کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ الحمدللہ یہ وہ ریزنز ہیں جو پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر بیٹھ کر جو کچھ پنڈت جو تھے وہ بیٹھ کے پوچھتے تھے کہ کیسے ڈیفالٹ نہیں ہوگا، اور ڈیفالٹ تو ہونا ہی ہونا ہے، اور فلان ڈیٹ ہے، وہ فلان ڈیٹ ہے، وہ لوگ تھے جنہوں نے پچھلے سال $17.5 ارب کا پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیا تھا، یا ماضی میں 19 ارب کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیا تھا۔ سی پیک محل وقوع کے لحاظ سے گیم چینجر ثابت ہوگا۔ سی پیک نواز شریف اور صدر شی جن پنگ کے ویژن کا شاہکار ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا سی پیک سیمینار سے خطاب۔ کہا کہ سی پیک کے ذریعے پاکستان توانائی شعبے میں خود کفیل ہوا۔ پہلا ایک انسٹیٹیوشنل میکنزم تھا جس کے تحت چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کو دونوں ممالک نے آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا، اور اس کے پیچھے پولیٹیکل ول اس قدر آپ اندازہ کر سکتے ہیں موجود تھی کہ 5 جولائی کو ایم او یو پر دستخط ہوئے، اور 27 اگست 2013 کو پہلی جے سی سی کی میٹنگ اسلام آباد کے اندر منعقد ہو گئی۔ سی پیک نے پہلی دفعہ چین اور پاکستان کے درمیان تعلقات کو ایک اقتصادی محور کے اندر ڈھالا، اور جب ہم نے اس کے بنیادی خطوط طے کیے تو 1+4 فریم ورک جو بنا، اس میں پہلی چیز جس پر فوکس کیا گیا وہ پاکستان کا توانائی تھا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا شاہ نواز بھٹو شہید کو 38ویں برسی پر خراج عقیدت۔ بیان میں کہا، قوم شہید شاہ نواز بھٹو کی جمہوریت کے لیے جدوجہد اور قربانی کو ہمیشہ یاد رکھے گی۔ قائد عوام کے عدالتی قتل کے بعد شہید شاہ نواز بھٹو کا بہیمانہ قتل بھٹو خاندان اور پارٹی کے لیے دوسرا بڑا سانحہ تھا۔ شاہ نواز بھٹو کی 38ویں برسی بلاول بھٹو کا خراج عقیدت۔ ایک بیان میں کہا کہ قوم شہید شاہ نواز بھٹو کی جمہوریت کے لیے جدوجہد اور قربانی کو قوم ہمیشہ یاد رکھے گی۔ قائد عوام کے عدالتی قتل کے بعد شہید شاہ نواز بھٹو کا بہیمانہ قتل بھٹو خاندان اور پارٹی کے لیے دوسرا بڑا سانحہ تھا۔ ریڈ لائن اور یلو لائن بی آر ٹی اسٹیٹ آف دی آرٹ انفراسٹرکچر ہوگا۔ یہ سندھ حکومت کا عوام کو تحفہ ہے۔ کراچی میں وزیر اطلاعات شرجیل میمن میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ یہ جو پروجیکٹ ریڈ لائن بی آر ٹی، یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے۔ جو یلو لائن بی آر ٹی ہے اس میں ورلڈ بینک ہمارے ساتھ ہے، تو اور ان کی ٹوٹل مکمل طور پر ہر اس پوری پروسیجر میں ان کی کمپلیٹ اونرشپ ہے، ان کی پوری مدد جو ہے وہ کر رہے ہیں حکومت سندھ کی کہ ان پروجیکٹس کو کامیابی کے ساتھ بنایا جائے۔ اس میں تھرڈ پارٹی کنسلٹنٹس ہے، فارنر کنسلٹنٹس آپ کے پاس سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سب اس پورے پروجیکٹس کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ تو ہماری یہ خواہش ہے کہ جو ٹرانسپورٹ کا جو دیرینہ ایک مطالبہ تھا، جس میں پیپلز بس سروس بھی چل رہی ہے، جس میں ای وی بسز بھی چل رہی ہیں، جس میں پنک بسز بھی چل رہی ہیں، جس میں اورنج لائن بی آر ٹی عبدالستار لائن وہ ہماری ریڈی ہے۔ تو الحمدللہ یہ سارے پروجیکٹس پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ کی جانب سے کراچی کے عوام کے لیے ان کی سفری سہولیات کو بہتر کرنے کے لیے، ان کی مدد کرنے کے لیے، اس معاشی بحران میں، اس معاشی مہنگائی میں ان کو سستی ٹرانسپورٹ دینے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھے اور یہ فلیگ شپ پروجیکٹس ہیں جو کہ آئندہ نسلیں بھی انشاءاللہ تعالی اس پروجیکٹ سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اور ابھی آپ کو پتہ ہے سمندر پار پاکستانیوں کی موبائل فونز کے لیے عارضی رجسٹریشن نظام کی اجرا کی تقریب میں وزیر اعظم اس وقت موجود ہیں۔ مناظر آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں۔ وزیر اعظم اظہار خیال کر رہے ہیں۔ سید امین الحق صاحب، منسٹر فار انفارمیشن ٹیکنالوجی، سیکرٹری احمد شیخ، ذوالفقار حیدر سیکرٹری اوورسیز پاکستانی، محسن حسن بٹ ڈی جی ایف آئی اے،
आसिम अहमद चेयरमैन FBR, मेजर जनरल रिटायर्ड हफीजुर रहमान चेयरमैन PTA, डॉक्टर खावर खोकर मेंबर PTA, मेहमान निगरामी ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज अभी हमने ऑनलाइन डिवाइस रजिस्ट्रेशन सिस्टम का इफ्तिताह किया है और इसके लिए मैं जनाब अमीनुल हक साहब को और उनके तमाम कॉलीग्स को, चेयरमैन PTA को, DG FIA, चेयरमैन FBR, आप सबको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आपने एक बहुत अच्छी डिवाइस आपने तजवीज़ की है, जिससे कि हमारे समंदर पार लाखों बहनों और भाइयों के लिए बहुत शानदार एक सहूलत आपने फराहम की है, जो कि घर बैठे अपनी रजिस्ट्रेशन कर लेंगे और उनको ये सहूलत मुयस्सर आएगी कि वो 2 माह के लिए बग़ैर टैक्स दिए पाकिस्तान में अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर सकेंगे। आपने ये भी फरमाया कि अगर वो चाहें तो 2 माह की और एक्सटेंशन उनको मिल सकेगी, लेकिन जो नौजवान यहाँ बता रहे थे कि अंडर एक्सेप्शनल केसेस ये तफावत है। अब आपकी बात पर एतमाद किया जाए या वो नौजवान बात कर रहा था उसकी बात को लिया जाए। मेरा ख़्याल है कि ये गुत्थी यहीं सुलझा लेते हैं कि एक्सेप्शनल केसेस का लफ्ज़ ख़त्म कर दें। जो भी 2 माह से ज़्यादा जो यहाँ पर स्टे अगर उनको करना पड़ता और लोगों को मजबूरन 2 माह से ज़्यादा स्टे करना पड़ेगा, इसलिए कि उन्होंने जाके वापस अपना रोज़गार पे वापस जाके, चाहे वो मशरिक़ वस्ता से आए हैं या यूरोप से आए हैं या जहाँ से भी आए हैं, तो वो लंबा अरसा तो यहाँ नहीं रहना चाहेंगे। अगर वो जाके उन्होंने अपने रिज़्क़ हलाल कमाना है, तो जिनको किसी वजह से 2 माह और या महीने की उनको एक्सटेंशन उनको चाहिए तो उनको आसानी से मिल जानी चाहिए। एक बहुत अच्छी आपने एक कंट्रीब्यूशन किया, इसके लिए मैं आप सबको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है ये इस वक्त दुनिया में इसको बेपनाह इसको इस वक्त सपोर्ट मिली है तमाम तरक्की पजीर ममालिक में, तरक्की याफ्ता ममालिक में। और पाकिस्तान अल्लाह ताला के फजल करम से ऐसे वक्त में एक ऐसा मुल्क है जहाँ पर हमारे आबादी के करोड़ों बच्चे और बच्चियाँ वो तालीम हासिल कर रही हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बहुत आगे तेज़ी से बढ़ रहे हैं। हमारे यहाँ जो अब फ्रीलांसर्स हैं, कमर्शियल कंपनीज बन गई हैं, मैन्युफैक्चरिंग हो रही, जिस तरह आपने स्मार्टफोन की बात की, तो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। इसको हमें अब ज़ाया नहीं होने देना चाहिए। उसके लिए जहाँ पर आपकी मिनिस्ट्री एक बहुत मेहनत से खदमात अंजाम दे रही है, वहाँ पर इस बजट में प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम में अच्छे खासे फंड्स रखे गए हैं नौजवानों की तरबियत के लिए, वोकेशनल ट्रेनिंग, स्किल्ड प्रोग्राम। तो मैं समझता हूँ कि हमें मिलकर, और पर अब जो SIFC जो मैं इसको इकोनॉमिक रिकवरी प्लान कहता हूँ,
یہ ایک بہت ایک بڑی محنت سے یہ مارز وجود میں آیا ہے یہ پروگرام. اس میں انفارمیشن ٹیکنالوجی اس کا انٹیگرل پارٹ ہے. زراعت، آئی ٹی اور ہماری معدنیات، ہماری ایکسپورٹس، تو اس میں آپ کی وزارت کا ایک کلیدی رول ہے. اس میں آپ کے جو ساتھ ایسوسیٹڈ آپ کے جو اتھارٹیز ہیں، پی ٹی اے ہے، دوسرے ادارے ہیں، تو اس میں ان بچوں کی تربیت کے لیے آپ کو بہت تیزی سے آگے کام کرنا چاہیے. یہ آپ نے جو مطالبہ کیا کہ موبائل فون پر ٹیکسٹ نہیں ہونا چاہیے، آپ کی ایک صائب رائے ہے، بالکل اس کا احترام کیا جانا چاہیے. لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لیے مزید اجتماعی بصیرت کی اور سوچ بچار کی ضرورت ہے. میں اختصار سے کام لیتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ لاکھوں بچوں کو اس وقت میرٹ پر لیپ ٹاپس دوبارہ مل رہے ہیں. اس سال ہم نے اسکول کے بچوں کے لیے ٹیبلٹس کا شاید اس پروگرام میں اس کی پروویژننگ نہیں کی. وہ ہمیں کرنی چاہیے، وہ اساتذہ کے لیے بھی اور بچوں کے لیے بھی. اور تیسرا، ان کی جو رول کال جو ہے وہ بھی یہ ہم نے پنجاب میں اس کو بڑی تیزی سے کیا تھا، اس کو بھی آپ پورے پاکستان میں اسکولوں میں، پرائمری اسکول میں، مڈل اسکول میں، ہائر اسکولز میں ان کی جو حاضری جو ہے وہ بٹن پوسٹ کریں تو اس سے دس ول بی اے ریولیوشنری اسٹیپ آن یور پارٹ. اس سے اساتذہ کی حاضری بھی اور بچوں کی حاضری جو ہے اس کو پھر کوئی ٹیمپر وتھ نہیں کر سکتا. اسی طریقے سے ووکیشنل ٹریننگ کے لیے آئی ٹی پارک جو آپ کا، اس کو آپ بڑی تیزی سے آگے بڑھائیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ منصوبے ہیں. امین الحق صاحب، آپ اور آپ کی ٹیم بڑی ارک ریزی سے اگر کام کرے تو یہ اس میدان میں ہم بہت آگے ہم بڑھ سکتے ہیں. میں ختاماً آپ سب کا پھر ایک مرتبہ شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہ بہت اچھا یہ منصوبہ بنایا ہے. اور وہ ان ریئر کیسز والا لفظ نکال دیں. اس کو جو بھی اپنے اسٹے کو ایکسٹینڈ کرے، جب آپ دے رہے ہیں تو پھر اس میں ہم اس میں پھر اس کو مشکل نہ بنائیں، اس کو آسان کریں تاکہ پاکستانی یا ٹورسٹ کو پتہ ہو کہ بھئی میرے پاس یہ فیسلٹی ہے. اگر آپ اس میں وہ پک ڈالیں گے تو پھر یہ پیسے لینے شروع کر دیں گے. اچھا یہ آئے تو آپ نے ایکسٹینشن لینی ہے تو مطلب پیسے نہ بھی لیں تو وہ سرخ فیتہ جو ہے وہ پھر اس کی عملداری شروع ہو جائے گی. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کو میں اس کی ستائش پیش کروں، اور ایف بی آر، ایف آئی اے اور پی ایم او نے جو اس میں خدمات انجام دی ہیں، آپ سب کا بہت شکریہ. اور جو دیار غیر میں جو پاکستانی رہتے ہیں ان کو واپس جب وہ آئیں ان کو فیسلٹیز دینے کے لیے جو کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے. اس کے لیے ایک علیحدہ ایک نان فائنینشیل پیکج کا اعلان ہم اگلے چند دنوں میں کریں گے. اس میں پھر انشاءاللہ آپ کو بھی مدعو کریں گے. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد. شریف سمندر پار پاکستانیوں کے موبائل فونز کے لیے عارضی رجسٹریشن نظام کے اجرا کی خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو گھر بیٹھے یہ سہولت میسر ہیں. انفارمیشن ٹیکنالوجی کو دنیا بھر میں بہت سپورٹ ملی ہے. اگر اوورسیز کو 2 ماہ کی ایکسٹینشن چاہیے تو ان کو ملنی چاہیے. اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ خودکار نظام IME کو پاکستان کے عارضی دوروں کے دوران بلاک ہونے سے بچایا جائے. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کو دنیا بھر میں بہت سپورٹ ملی ہے. اگر اوورسیز کو 2 ماہ کی ایکسٹینشن چاہیے تو ملنی چاہیے. اوورسیز پاکستانیوں کو گھر بیٹھے یہ سہولت میسر ہوگی. سمندر پار پاکستانیوں کے موبائل فونز کے لیے عارضی رجسٹریشن نظام کے اجرا کی تقریب وزیر اعظم شہباز شریف خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ خودکار نظام IMEI کو پاکستان کے عارضی دوروں کے دوران بلاک ہونے سے بچائے گا. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.